أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. آج کا یہ پروگرام مرجع عالی قدر حضرت آیت اللہ العظمیٰ سید حکیم کی رحلت کے موقع پر جامعۃ الکوثر میں جس کا اہتمام کیا گیا. آغائے سید الحکیم کی رحلت کے موقع پر سب سے پہلے اپنے وقت کے امام حضرت حجت دوران صاحب العصر و زمان کی خدمت میں اور حوزہ علمیہ کی خدمت میں, بالخصوص اس مرحوم کے ان کے خانوادہ بزرگوار کی خدمت میں تعزیت و تسلیت پیش کرتا ہوں. عالم کی موت اور ایک ایسی شخصیت کے جو خاندان علم سے تعلق رکھتی ہے, خاندان فقاہت سے تعلق رکھتی ہے, اور علم و ادب کی دنیا کے جو شاہ سوار ہیں, ایسی شخصیت کا حوزہ علمیہ سے رخصت ہو جانا یہ یقیناً ایک ایسا خلا ہے کہ جو کبھی بھی پر نہیں ہو سکتا. حکیم خاندان کے مکتب تشیع پر احسانات اور مکتب تشیع اور عالم اسلام کے لیے قربانیاں کسی سے پوشیدہ نہیں ہیں. یہ علم کا خاندان ہے, یہ شہداء کا خاندان ہے, اور مکتب کے حوالے سے ان کی خدمات اظہر من الشمس ہیں. خداوند متعال سے دعا کرتے ہیں کہ آپ کو آپ کے جد بزرگوار حضرت امیر کائنات علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے جوار میں جگہ عطا فرمائے اور آپ کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.